بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم برادران گرامی قدر آپ حضرات حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی سماعت فرما رہے ہیں اور آج آپ 13ویں مجلس میں شریک ہیں اور اس میں ہم کوشش کریں گے کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والوں کی تربیت کے لیے کیا کیا انتظام کیے اور اس کے اثرات ایمان والوں پر کس طرح مرتب ہوئے. حضرت ارقم بن ابی الارقم کا گھر اسلامی دنیا کا سب سے پہلا مدرسہ یا سب سے پہلا مرکز جو کہیے. ادھر مشرکوں کی کفر و شرک کے لیے یہ ساری کاوشیں جاری تھیں، ادھر ایمان والے مصیبتوں کے گھیرے میں ایمان اور یقین کا امتحان دیتے جا رہے تھے. کسی کو آگ کے انگاروں پر لٹایا جا رہا تھا تو کسی کو تپتی کڑکتی دھوپ میں پتھروں پر لٹا کر پتھروں سے دبایا جا رہا تھا، کوئی بوری میں ڈال کر مارا اور پیٹا جا رہا تھا، اور کسی کو گلے میں رسی ڈال کر گھسیٹا جا رہا تھا. اور پیارے آقا حبیب کبریا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک و مقدس چہرے پر تھوکنے کی کوششیں کی جا رہی تھی. ہائے ہائے، گردن مبارک میں چادر کے بل دیے جا رہے تھے، سر مبارک پر مٹی ڈالی جا رہی تھی. اتنا ہی نہیں، مرے ہوئے اونٹ کی اوجڑی کو حالت سجدہ میں گردن مبارک پر رکھا جا رہا تھا. لیکن مشرکوں اور کافروں کی یہ ساری کوششیں ایمان والوں کے صبر و ہمت اور استقلال کے ہمالیہ جیسے پہاڑ کے ساتھ ٹکرا کر ریزہ ریزہ ہو رہی تھی. دوسری طرف حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان قبول کرنے والوں کی تعلیم اور ان کی تربیت سے ایک پل بھی غافل نہ تھے. صحابہ کرام میں سے حضرت ارقم بن ابی الارقم کا گھر صفا کی پہاڑی کے پاس تھا جو عام محلہ اور بستی سے ذرا دور بھی تھا، اور یہاں صحابہ کرام کا پہنچنا بھی آسان تھا. یہی گھر اسلام کا سب سے پہلا مدرسہ، سب سے پہلی تربیت گاہ، سب سے پہلی خانقاہ، سب سے پہلا مرکز بنا. یہ سب سے پہلا مرکز بنا. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو جمع فرما کر انہیں نئی نازل ہونے والی آیات اور صورتیں بھی یاد کرواتے تھے اور نئے احکامات سے بھی آگاہ فرماتے تھے، اور یہیں پر سچے کردار اور اچھے اخلاق کی وہ تعلیم بھی دیتے تھے جس نے دنیا کا نقشہ بدلنا تھا، جس کے صدقے میں، جس کے ذریعے انسانوں کو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان ذو النورین اور حضرت علی کرم اللہ وجہوں جیسے ہمدرد اور امیر اور بادشاہ ملنے والے تھے، جو جھونپڑیوں میں ٹوٹے بچھونوں پر بیٹھ کر ایسی حکومت کرنے والے تھے جو قیصر و کسرا کے ظالمانہ نظام کی بنیادیں ہلا دینے والی تھی. اس موقع پر ہمارے ہر ایک قاری کو ایک بار سورہ مزمل کا پہلا رکوع پڑھ لینا چاہیے. بس جس چیز کی تعلیم اس سورہ مبارکہ میں دی گئی ہے اس کا عملی نمونہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس زمانے میں پیش فرما رہے تھے. قرآن کریم کے سائے میں ہونے والی اسی تربیت کا نتیجہ تھا جو دنیا کی کسی باطل طاقت کے آگے انہیں جھکنے نہیں دیتی تھی، نہ مصیبتوں اور پریشانیوں کے آگے سر نگو ہونے دیتی تھی، اور نہ دنیا کی بڑی سے بڑی لالچ انہیں اپنے در پر جھکا سکتی تھی. اسی تربیت کا نتیجہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر ماں باپ اولاد رشتہ دار خاندان برادری سب کی جدائی ان کے لیے آسان ہو گئی تھی، بلکہ ان کے لیے ساری دنیا ہی وطن بن گئی تھی. خاندان برادری کسی چیز کی محبت ان کے پیروں میں زنجیر نہ ڈال سکتی تھی. ان کی زندگیاں اس شعر کی عکاسی کرتی تھیں، اور کہا کہنے والوں نے ہر ملک ملک ماست کہ ملک خدا ماست. یہی وہ دن تھے
جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوتیلے بیٹے یعنی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پہلے شوہر کے صاحبزادے حضرت حارث بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ کسی موقع پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کافروں کے ظلم سے بچاتے بچاتے جہاں کافر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ان پر ٹوٹ پڑے، آپ کو بچاتے بچاتے انہیں اتنا مارا کہ انہی زخموں میں ان کی وفات ہو گئی۔ کچھ حضرات کا خیال ہے کہ یہی اسلام میں سب سے پہلے شہید ہیں، لیکن جمہور علماء کرام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے شہید ہونے والی حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شہادت کا قصہ بھی سنتے چلیے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ صاحبہ ہیں۔ وہ ابو حذیفہ نام کے ایک مشرک کی باندھی تھی، اس نے ان کا نکاح حضرت یاسر رضی اللہ عنہ سے کروا دیا تھا۔ اللہ پاک نے ان کو ایمان کی عظیم دولت عطا فرما دی تھی۔ کافروں نے ان پر بھی بہت ظلم ڈھائے، یہ کافی عمر رسیدہ بوڑھی تھی، مگر ظالموں نے ان کی بوڑھی ہڈیوں کا بھی خیال نہ کیا، بہت ستایا، بہت مارا، آخر کار شہید کر کے ہی چھوڑا۔ ان کی شہادت کے بارے میں دو قسم کی روایات ملتی ہیں، ایک یہ کہ ایک دن یہ راستے میں چل رہی تھی کہ ادھر سے ابو جہل اس امت کا فرعون ملعون آ گیا، اس کے ہاتھ میں برچھا تھا جو اس بدبخت نے ان کی نازک جگہ میں مارا، اور وہ اسی جگہ شہید ہو گئی۔ دوسری روایت یہ ہے کہ کافروں نے ان کو گھیر لیا اور ان کی دونوں ٹانگیں دو اونٹوں کے ساتھ الگ الگ باندھ دی اور کہنے لگے کہ اگر تو دین اسلام نہ چھوڑے گی تو دونوں اونٹوں کو مخالف جانب چلا دیں گے۔ انہوں نے کہا کچھ بھی ہو جائے میں خدا کا دین نہیں چھوڑ سکتی۔ اس پر ظالم مشرکوں نے دونوں اونٹوں کو مخالف جانب چلا دیا، جس کی وجہ سے ان کے جسم کے دو حصے ہو گئے، اور یہ سچا ایمان لے کر اپنے مالک کے پاس پہنچ گئی۔ اور کچھ کہتے ہیں کہ دونوں باتیں پیش آئیں، جس وقت اونٹ مخالف جانب دوڑائے اسی وقت اس ظالم نے برچھا مارا تو یہ شہید ہو گئیں۔ ان کے شوہر حضرت یاسر رضی اللہ عنہ بھی کافروں کی مار سہتے سہتے وفات پا گئے۔ فتح الباری جلد 7 صفحہ 17، طبقات ابن سعد جلد 3 صفحہ 70۔ کمزوروں کے ساتھ طاقتوروں کی بھی باری آئی، یہ کمزور تھے، طاقتور بھی پیچھے نہیں تھے، یہاں غلام، باندی، پردیسی، غریب اور کمزور مسلمانوں کا یہ تذکرہ سن کر کہیں آپ کو یہ خیال نہ آ جائے کہ بڑے گھر والے، اونچے خاندان والے مسلمان بچ گئے ہوں گے، ایسا بھی نہیں ہوا۔ بس خاندان کی مضبوطی کی وجہ سے ان پر ہر کوئی ہاتھ بے شک نہیں اٹھا سکتا تھا، لیکن اپنے خاندان والے مشرک کیا ظلم کے لیے کم تھے؟ بطور نمونہ کچھ ایسے حضرات کی قربانیوں کا ذکر بھی پڑھتے چلیے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بھی آزمائشوں میں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بے شک مکہ کے بڑے لوگوں میں سے تھے، لیکن مشرکین نے ان کو بھی تکلیف پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، بلکہ ایک اعتبار سے تو سب سے زیادہ انہوں نے ہی تکلیفیں برداشت کی ہیں۔ صرف ایک وقت کا قصہ پڑھتے چلیں، ایک بار حضرت علی رضی اللہ عنہ نے لوگوں سے پوچھا بتاؤ سب سے بہادر آدمی کون ہے؟ لوگوں نے کہا حضرت آپ ہی سب سے بہادر ہیں، فرمایا نہیں، سب سے بہادر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ پھر فرمایا ایک بار حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کافر حتیم میں مار رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ تو نے سب خداؤں کو چھوڑ کر ایک ہی خدا بنا لیا ہے، ہم میں سے کوئی بھی آپ کو چھڑانے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ اچانک کہیں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آ گئے اور کافروں کے مجمع میں گھس گئے، کسی کو مکہ اور کسی کو تھپڑ مارتے مارتے ان کو پیچھے ہٹاتے ہوئے کہنے لگے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ۔ سورہ مومن
آیت 28، کیا تم ایک شخص کو صرف اس لیے مارتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ یہ آیت اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حمایت کرنے والے ایک بندے کے بارے میں نازل ہوئی تھی، جو اصل میں فرعونی خاندان کا تھا اور اپنے ایمان کو چھپاتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگوں بتاؤ، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل ہیں یا وہ آدمی جو اپنے ایمان کو چھپا رہے تھے؟ پھر قسم کھا کر خود فرمانے لگے، وہ بندہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرتبے کو کہاں پہنچ سکتا ہے جبکہ وہ ایمان چھپا رہے تھے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایمان کا اعلان فرما رہے تھے۔ مسند بزار اور دلائل ابی نعیم۔ اسی قصے کے بعد ہے کہ پھر لوگ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ٹوٹ پڑے، سب نے مل کر مارا، اتنا مارا کہ چہرہ مبارک سوج گیا، بال نوچ لیے۔ ان کے قبیلے کے لوگوں کو پتا چلا تو وہ کپڑے میں لپیٹ کر گھر لائے۔ اللہ اکبر، سب کہہ رہے تھے کہ آج تو یہ بچ نہیں سکتے۔ شام کو جس وقت کچھ افاقہ ہوا، ہوش آیا، زبان مبارک ذرا چلنے لگی، تو سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت پوچھی۔ اس پر قبیلے کے لوگ سخت ناراض ہو گئے کہ انہی کی وجہ سے تو یہ حال ہوا ہے، پھر انہی کا حال پوچھتے ہیں۔ انہیں کیا معلوم تھا حشر میں بھی اسی سے ملنے کی ہے دعا میری، نگاہ تیر جس کی بن گئی قضا میری۔ جس وقت لوگ ذرا ادھر ادھر ہوئے تو اپنی والدہ ام خیر صاحبہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال پوچھنے لگے۔ انہوں نے قسم کھا کر فرمایا، مجھے کچھ پتا نہیں۔ کہنے لگے، آپ ام جمیل بنت خطاب سے پوچھ کر آؤ۔ اتنے میں ام جمیل خود ہی عیادت کے لیے آ گئیں۔ ان سے پوچھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا، وہ بالکل خیریت سے ہیں۔ فرمانے لگے، کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا، وہ دار ارقم میں ہیں۔ فرمانے لگے، مجھ پر تب تک کھانا پینا حرام ہے جب تک ان کی زیارت نہ کروں۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے۔ جب رات کا کافی حصہ گزر گیا، چلت پھرت بند ہو گئی، اس وقت ام جمیل بنت خطاب اور والدہ صاحبہ نے سہارا دے کر ارقم بن ابی الارقم کے گھر پہنچایا۔ زیارت نصیب ہوئی تو ساری مصیبتیں ہی ہوا ہو گئیں۔ ابن ہشام جلد 1 صفحہ 223۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی آزمائشیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی، جن کو عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی کہتے ہیں، جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد ہیں، وہ حالانکہ گھر سے کافی اچھے اور بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والے تھے، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد ایسے حالات آئے کہ مکہ کی زمین ان پر کشادہ ہونے کے باوجود تنگ ہو گئی اور انہیں حبشہ کی طرف ہجرت کرنی پڑی۔ روایات میں آتا ہے کہ جس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے دین کے نور سے منور فرمایا، تو ان کا سگا چچا حکم بن ابی العاص ان کا دشمن بن گیا اور اس نے ان کو رسی سے باندھ کر بہت مارا کہ تو ہمارے باپ دادا کے دین کو چھوڑتا ہے۔ لیکن جس وقت انہوں نے ہمت اور دلیری سے فرمایا، تیری مرضی، تو جو چاہے کر، میں اللہ تعالی کے دین کو چھوڑ نہیں سکتا ہوں اور نہ ہی اس کے بارے میں کوئی سمجھوتا کر سکتا ہوں، تب اس نے مایوس ہو کر کے انہیں چھوڑا۔ طبقات ابن سعد جلد 3 صفحہ 38۔ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزمائشیں۔ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ بڑے گھر کے آدمی تھے۔ ایمان قبول کرنے کے جرم میں ان کے چاچا ان کو بوری میں لپیٹ کر دھواں دیتے تھے، جس کی وجہ سے سانس رک جاتی تھی، پھر بھی جس وقت ہوش آتا تو فرماتے، لا اکفر ابدا، کفر تو کبھی نہیں کر سکتا۔ آخرکار ان کو بھی دین کے بچانے کی خاطر حبشہ کی طرف ہجرت کرنی پڑی۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزمائشیں۔ ان کا واقعہ تو بخاری شریف میں موجود ہے۔ یہ چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہنوئی تھے، جب ایمان کا نور نصیب ہوا تو انہوں نے ان کو رسی سے باندھ کر مارا
اور غالباً شاید یہ وہی واقعہ ہو جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھر ایمان نصیب ہوا، لیکن انہوں نے بھی ڈٹ کر مقابلہ کیا، بلکہ مار کھا کر اسلام پر اور زیادہ مضبوط ہو گئے. بخاری حدیث نمبر 3862. حضرت سعد بن ابی الوقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح ایران کی آزمائش. یہ اپنے خاندان کے بڑے آدمی شمار ہوتے تھے، لیکن جب ایمان لائے تو سب دشمن ہو گئے اور سارے خاندان نے مل کر ستایا، مگر جب اور کوئی بات نہ چل سکی تو سب نے ان کی والدہ کو مشورہ دیا کہ تو کوئی ڈرامہ کر، شاید اس سے یہ دین چھوڑ دیں. ان کی ماں نے قسم کھائی کہ جب تک آپ یہ دین نہیں چھوڑتے میں نہ کچھ کھاؤں گی، نہ پیوں گی، نہ چھت کے نیچے آرام کروں گی، بس دھوپ میں پڑی پڑی بھوکی پیاسی مر جاؤں گی. وہ 3 دن تک اسی طرح بھوکی پیاسی پڑی رہی، یہاں تک کہ غش کھا کر بے ہوش ہونے لگ گئی. یہ اپنے والدین کی فرما برداری کے اعتبار سے پورے مکہ میں مشہور تھے. اس کا خیال تھا کہ اس طرح بدنامی کے ڈر سے یہ واپس پرانے شرک والے مذہب پر آ جائیں گے، لیکن انہوں نے اپنی والدہ سے کہا، پیاری ماں کیوں اس طرح ڈرامہ کرتی ہو؟ اگر آپ کو ڈرامہ کر کے اس طرح مرنا ہے تو ایک بار نہیں، 100 بار نہیں، 1000 بار مریں اور 1000 بار زندہ ہوں، میں اللہ تعالی کا دین نہیں چھوڑ سکتا. یہ مشورہ اس کو مکہ کے مشرکین نے ہی دیا تھا، لیکن اس طرح جب وہ مایوس ہوئی تو انہی مشرکین نے سوچا کہیں یہ ہمارے سر نہ لگ جائے، تو انہوں نے ہی اس کو مشورہ دیا کہ کچھ کھا پی لے. چنانچہ 3 دن کے بعد مایوس ہو کر اس نے کھانا کھایا، اور بعض مفسرین کا خیال ہے کہ ذیل کی ان آیتوں میں انہی کا تذکرہ ہے. حضرت سعد بن ابی الوقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ کا، وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اور اگر وہ تم پر زور دیں، یعنی والدین، کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ جس کی تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، تو تم ان کی بات بالکل نہیں ماننا. سورہ عنکبوت آیت نمبر 8. اور بعض حضرات کا خیال ہے، بعض حضرات نے اس کو بیان کیا ہے کہ اس کے بعد اللہ نے اپنے کرم سے ان کی والدہ کو بھی ایمان نصیب فرما دیا. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، یعنی حرم پاک میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا اعلان توحید. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ قبیلہ غفار کے رہنے والے تھے. ان کو جیسے ہی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا علم ہوا، انہوں نے اپنا بھائی مکہ مکرمہ بھیجا کہ معلوم کر کے آؤ اصل معاملہ کیا ہے. وہ مکہ پہنچے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے اپنے بھائی کو خبر دی کہ جس وقت میں مکہ پہنچا کوئی ان کو شاعر اور کوئی ان کو کاہن کہہ رہا تھا، اور کوئی جادوگر اور کوئی مجنون اور دیوانہ کہہ رہا تھا، لیکن مجھے ایسی کوئی بات نظر نہیں آئی. میں نے ان کا کلام سنا، وہ شاعری بھی نہیں اور اس میں کاہنوں جیسی بھی کوئی بات نہیں، وہ تو بالکل سچی بات کہتے ہیں. اس پر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی نہیں ہوئی اور وہ خود تیار ہو گئے. بیت اللہ شریف پہنچے، لیکن ڈر کی وجہ سے کسی سے کوئی بات نہیں کی. شام کے وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دیکھا کوئی پردیسی آدمی ہے، اس لیے ساتھ لے لیا، رات کو گھر رکھا، لیکن بات دونوں میں سے کسی نے نہیں کی. دوسرے دن پھر اسی طرح ہوا، تیسرے دن پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ گھر لے آئے اور اب کی بار مقصد معلوم فرمایا. انہوں نے ڈرتے ڈرتے ساری بات بتا دی. اگلے دن ان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے. پہلی ملاقات میں ہی اللہ تعالیٰ نے ایمان نصیب فرما دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے قبیلے میں واپس چلے جاؤ اور خفیہ خفیہ دین پر محنت کرتے رہو، لوگوں کو دین کی دعوت چپکے چپکے دیتے رہو. پھر جس وقت آپ کو خبر ملے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں غالب کر دیا ہے، تب آپ بھی تشریف لے آنا. لیکن انہوں نے عرض کیا، جب تک ایک بار ان مشرکین مکہ کے درمیان کھڑے ہو کر توحید والا کلمہ نہ پڑھ لوں، تب تک واپس نہیں جاؤں گا. پھر یہی ہوا، انہوں نے حرم کے بیچ میں زور زور سے پڑھا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. بس یہ سننا تھا کہ کافر ان پر ٹوٹ پڑے، مار مار کر
حالت خراب کر دی. حضرت عباس رضی اللہ عنہ جو اس وقت ایمان تو نہیں لائے تھے لیکن ان کے دل میں ایمان والوں کا درد اور ہمدردی ضرور تھی. انہوں نے بڑی مشکل سے ان کے قبیلے کی اہمیت بیان کر کے بچانے کی کوشش کی. بعض روایتوں میں ہے کہ انہوں نے دوسرے دن پھر توحید کا اعلان کر کے خود ہی مار کھائی اور تیسرے دن اپنے قبیلے میں واپس تشریف لے گئے. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. مطلب کہ یہ ایسے دیوانے بھی تھے کہ جو مصیبتوں کو خود گلے لگا لیتے تھے اور گھبراتے نہیں تھے. چنانچہ اس طرح کا ایک واقعہ اور سنیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حرم پاک میں سورہ رحمان. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ظاہری طور پر اگرچہ کمزور جان والے تھے لیکن ایمان بہت مضبوط پایا تھا. ایک مرتبہ کچھ صحابہ کرام خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے ہوئے اس وقت وہاں کے کچھ صحابہ کرام خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اس وقت وہاں کچھ کافر بھی تھے جو اسلام کا مذاق اڑا رہے تھے اور قرآن پاک پر بھپکیاں کس رہے تھے. صحابہ کرام میں سے کسی نے کہا، افسوس کبھی انہیں کوئی قرآن پاک سناتا تب انہیں معلوم ہوتا قرآن پاک ہے کیا. اس پر سب صرف حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور فرمانے لگے، میں سناتا ہوں. یہ بات کہہ کر مشرکین کے مجمع کے بیچ میں کھڑے ہو گئے اور سورہ رحمان پڑھنے لگے. پہلے تو کافر کچھ حیران سے ہو گئے کہ یہ کیا کرنے لگے ہیں، لیکن جب احساس ہوا کہ سب کے سامنے حرم پاک میں اعلان کر کے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں تو وہ غصہ اور طیش میں آ گئے اور سب مل کر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ٹوٹ پڑے. اتنا مارا اور پیٹا کہ پہچانے نہیں جا رہے تھے. ساتھیوں نے عرض بھی کیا، ان سے کہا کہ حضرت بس کیجئے، حجت پوری ہو گئی ہے. فرمانے لگے، نہیں، جب تک سورہ رحمان پوری نہیں ہو جاتی تلاوت میں بھی بند نہیں کرتا، چاہے یہ کتنا بھی ماریں اور پیٹیں. آخر کار سورہ رحمان پوری کر کے ہی تلاوت بند فرمائی. یہ قصہ قرطبی تفسیر کی کتاب ہے، اس کی 17ویں جلد صفحہ نمبر 99 پر موجود ہے. حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت ایمانی، اس سے بھی زبردست قصہ. حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قصہ حبشہ کی ہجرت کے بعد کا ہے، لیکن موقع کی مناسبت سے یہیں اس کو سماعت فرما لیجیے. حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ولید بن مغیرہ نام کے ایک بڑے مشرک سے، ولید بن مغیرہ ان کا بڑا آدمی تھا، اس سے پناہ لے رکھی تھی، اس لیے کوئی ان پر ظلم نہیں کر سکتا تھا. وہاں کا رواج اور طریقہ یہی تھا کہ جب کوئی کسی کی پناہ لے لیتا تو پھر کوئی اس کو ستانے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا. ایک دن اچانک انہیں اس بات کا خیال آیا کہ میرے باقی ساتھی تو مکہ میں ماریں کھا کر اور اللہ کے دین کی خاطر مصیبتیں گلے لگا کر روحانی مزے لوٹ رہے ہیں، مجھے کیا ہو گیا کہ میں ایک کافر کی پناہ لے کر کنارے پر بیٹھا ہوا ہوں، مجھے بھی مصیبتوں کے اس بھنور اور گرداب میں چھلانگ لگا دینی چاہیے. سیدھے ولید بن مغیرہ کے گھر گئے اور اس کو کہنے لگے، آپ اپنی پناہ دینے کے اعتبار سے بہت اچھے آدمی ہیں، لیکن آج میں آپ کی پناہ ختم کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا، کیوں، تمہیں میری قوم میں سے کسی نے کوئی تکلیف تو نہیں دی؟ انہوں نے فرمایا، نہیں، بالکل نہیں، بس میں نے ارادہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ کے سوا کسی کی پناہ میں نہیں رہنا ہے. اس نے کہا، پھر اس کا اعلان کعبہ کے پاس جا کر کرو. دونوں خانہ کعبہ کے سامنے گئے جہاں مشرک پنچایت لگا کر بیٹھے رہتے تھے. ولید نے کہا، یہ عثمان میری پناہ میں تھے اور آج میری پناہ ختم کرنا چاہتے ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا، بے شک ولید نے پناہ کا حق ادا کر دیا، لیکن میں خود ہی اس معاملے کو ختم کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد گھر کی طرف چلے. تھوڑے ہی دور گئے تھے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہاں تو کوئی مجمع سا لگا ہوا ہے. نزدیک جا کر معلوم ہوا، عرب کا مشہور شاعر لبید اپنی نظم سنا رہا تھا. اس نے یہ شعر پڑھا، الا کل شیء ما خل اللہ باطل، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کسی چیز کی کوئی حقیقت نہیں، سب باطل ہے. انہوں نے فرمایا، بے شک.
اس نے دوسرا مصرع پڑھا، وَكُلُّ نَعِيمٍ لَا مَحَالَ تَزَائِلُ، اور ہر عیش ایک نہ ایک دن ختم ہو جانے والی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر فرمایا، غلط، جنت کی نعمتیں کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں۔ اس پر شاعر کو غصہ آ گیا، اس نے کہا یہ کون ہے؟ ایک آدمی نے جواب دیا، یہ ہم میں سے ہی کچھ بے وقوف گمراہ لوگوں کی ایک نئی پارٹی بن گئی ہے، انہوں نے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر کوئی نیا ہی ہنگامہ بپا کر رکھا ہے۔ اس پر بات بڑھتی چلی گئی، آخر کار ایک مشرک نے حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ پر مکہ دے مارا، جس سے ان کی آنکھ باہر آ گئی۔ ولید وہی موجود تھا، اس نے کہا، میں نے آپ کو کہا نہیں تھا کہ میری پناہ ختم نہ کرو؟ دیکھو آنکھ کا یہ کیا حال ہوا ہے، ابھی موقع ہے، ابھی بھی میری پناہ میں واپس آ جاؤ۔ انہوں نے کہا، نہیں نہیں، آج مار کھا کر جو مزہ آیا ہے، آج مار کھا کر جو مزہ آیا ہے، وہ تو کبھی آج تک آیا ہی نہیں تھا۔ میری تو دوسری آنکھ بھی ایسی ہی مار کے لیے تڑپ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ ابن ہشام جلد 2 صفحہ 76۔ سچ ہے یہ مصیبتیں جب راہی ایمان کو ملتی ہیں تو وہ پکار اٹھتا ہے کہ یہ درد بمشکل ملتا ہے، بلکہ میری عافیت کے دشمن مجھے چین آ چلا ہے، کوئی اور زخم تازہ، کوئی اور ضرب کاری۔ صحابہ کرام کے لیے یہ مصیبتیں اور پریشانیاں اس لیے ہلکی ہو گئی تھیں، ایک تو ان کو آخرت کی عیش کا یقین کامل تھا، دوسرے وہ اپنے آقا حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر آنے والی پریشانیوں اور مصیبتوں کو دیکھ رہے تھے۔ پھر ان کو اپنی مصیبت اور پریشانیاں تو کچھ محسوس ہی نہیں ہوتی تھیں، اس لیے یہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا ایک جھلک اس کی بھی دیکھتے چلیے۔ لیکن ہمارا وقت پورا ہوا چاہتا ہے، آج کی مجلس ہم اسی پر اختتام کرتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگلی مجلس میں انشاءاللہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا کیا مصائب کے طوفان تھے ذرا سے اس کی ایک جھلک سی دیکھیں گے۔